अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज अली अमीन गंडापुर खैबर पख्तूनख्वा में वोट लेकर 2/3 मेजॉरिटी के साथ वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मुंतखब हुए। उनके मुखालिफ उम्मीदवार महज 16 वोट ले सके। सभी जानते हैं कि अली अमीन गंडापुर का आना, उनका मुंतखब होना क्या माने रखता है। आज की ख़ास बात अली अमीन गंडापुर की वो गुफ्तगू है। उन्होंने पहले कुरान पाक पर खुद हलफ दिया, फिर अपने अरकान से हलफ लिया कि हम ना करप्शन करेंगे, ना किसी को करने देंगे, ना इस हवाले से किसी को स्पेयर करेंगे। ये मेरे ख्याल से पाकिस्तान जैसे माशरे में बहुत बड़ी बात है, अपनी ज़ात से आगाज़ करना और कुरान पाक पर हलफ देना। अब अवामी नुमाइंदों पर इसी तरह ही एतमाद कर सकते हैं। अगर कोई शख्स हमारे सामने हलफ दे तो इससे आगे तो कोई बात नहीं हो सकती। अब चूंकि धांधली का शोर मचा हुआ है और कुछ जगहों पर कहा जा रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में धांधली की गई। आपको याद होगा इमरान खान ने 2018 में अपोजिशन को कहा था कि आप हाथ रखें और बताएं कि कौन सा हलका खोलें। आज वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने भी यही कहा कि हम तमाम तर हलके खोलने को तैयार हैं। हमें इस बारे में कोई शक व शुबा नहीं है कि हम ये हलका नहीं खोलना चाहते। साथ ही उन्होंने कहा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा का अब हर सूरत इस्तीफा चाहते हैं। उनके मुताबिक वो अपनी आईनी जिम्मेदारी पूरी करने में नाकाम रहा। उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में अगर आपको शक है कि यहाँ धांधली हुई है तो मैं खुद अपने हलके से और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली को सबसे पहले पेश करता हूँ ताकि आप हमारे घर से शुरू करें। फिर उन्होंने कहा कि हम इमरान खान का ओपन, फ्री एंड फेयर ट्रायल चाहते हैं। कैमरों के पीछे बंद कमरों वाले पोशीदा ट्रायल नहीं, बल्कि ओपन, फ्री एंड फेयर ट्रायल चाहते हैं। और इसके साथ हम ये भी चाहते हैं कि इमरान खान को जल्द से जल्द रिहा किया जाए। फिर उन्होंने बड़ी खास बात की। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि 9 जिलों में मुझ पर मुकदमात बनाए गए, FIR बनाई गई कि मैंने तोड़ फोड़ किया, ये किया, वो किया। उन्होंने कहा कि अगर आपके पास सबूत हैं तो आओ, मुझे गिरफ्तार कर लो, मैं हाजिर हूं, मैं इसको बर्दाश्त करूंगा। फिर उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि हमारी खवातीन वर्कर्स, हमारे दीगर लोगों के साथ जो आपने जुल्म किया है उसका अजाला किया जाए और आप अपनी इस्लाह करें। और इस सिलसिले में उन्होंने कोई लंबा चौड़ा टाइम नहीं दिया। उन्होंने IG खैबर पख्तूनख्वा समेत तमाम इदारों को, ब्यूरोक्रेट्स को 1 हफ्ते की डेडलाइन दी है। उन्होंने कहा है कि IG खैबर पख्तूनख्वा 1 हफ्ते के अंदर अंदर बेगुनाह अफराद पर मुकदमात ख़त्म करें। फिर उन्होंने कहा कि अगर किसी ने कोई गलती की है तो आप आइन के तहत कार्रवाई करें, लेकिन सियासी मुकदमात ख़त्म करें। फिर उन्होंने कहा कि हम अपना हक लेना जानते हैं, खुदारा हमें मजबूर ना किया जाए। तो ये खुली वार्निंग है। वो पहले भी हलफ दे चुके हैं कि हम करप्शन नहीं करेंगे, ना किसी को करने देंगे। फिर वो कह रहे थे कि हलके खोलें, इमरान खान का फ्री एंड फेयर ट्रायल करें। अपनी इंतज़ामिया को कह रहे हैं कि ये सब हमारे अपने इदारे हैं, हम रियासती इदारों के खिलाफ कोई इंतकाम नहीं लेना चाहते, इंतकामी कार्रवाई नहीं करना चाहते, लेकिन आप शाह से ज़्यादा शाह के वफादार ना बने। फिर उन्होंने कहा कि हम इनको इस्लाह का मौका देते हैं। उनके अल्फाज हैं कि हम इंतकामी कार्रवाई नहीं चाहते जो आज हमारे साथ हुआ कल किसी और के साथ हो। उन्होंने कहा कि ऐसा निज़ाम चाहता हूं कि कोई कानून हाथ में ना ले। हमारे साथ जुल्म हुआ लेकिन हमें एहतजाज भी नहीं करने दिया गया, इसके बावजूद हम किसी से इंतकाम नहीं लेंगे। फिर उन्होंने कहा कि हमारी क़यादत के साथ जुल्म हुआ, ऐसी फस्तायत पूरी दुनिया में नहीं हुई। फिर कहा कि मैं इमरान खान का शुक्रिया भी अदा करता हूं और उनकी उम्मीदों पर पूरा उतरूंगा। आप जानते हैं कि ताकतवर हलकों की परेशानी भी यही थी कि अली अमीन गंडापुर आ गया तो अली अमीन गंडापुर कोई समझौता नहीं करेगा। इसीलिए इमरान खान को यह पैगाम पहुंचाया गया कि आप अली अमीन गंडापुर की नामजदगी का नोटिफिकेशन वापस ले लें ताकि मामलात बेहतरी की तरफ जाएं। लेकिन अली अमीन गंडापुर की अब समझ आना शुरू हो गई है कि वो लड़ाई नहीं चाहते, इंतकाम नहीं लेना चाहते। लेकिन अगर आप में से किसी का ख्याल है कि वो सिस्टम ऐसे ही चलता रहेगा तो वो ऐसा होने नहीं देंगे। अब एक जानिब खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत साजी का ये मरहला मुकम्मल हो चुका है, दूसरी जानिब आज कौमी असम्बली का इजलास भी हुआ। कौमी असम्बली के अंदर स्पीकर, डिप्टी स्पीकर का इलेक्शन हुआ। रिजल्ट्स के मुताबिक अयाज सादिक स्पीकर कौमी असम्बली मुंतखब हो गए हैं। 91 वोट हासिल वो कर सके आमिर डोकर। लेकिन आज की असल बात यह है कि आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाड़ियों ने पूरे माहौल को गरमाए रखा और लग ये रहा था कि नून लीग भीगी बिल्ली बनी हुई है। पीपल्स पार्टी भी
نون لیگ کا ساتھ دیتی نہیں دکھائی دی. انہوں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ ووٹ چوری کا الزام آپ پہ ہی رہنا ہے, یہ نعرے آپ نے ہی سننے ہیں, ہمیں کیا ضرورت ہے, وہ وزارتوں اور حکومت کے ہی مزے لیں گے. اور مسلم لیگ نون انتہائی ڈیفینسو ہے. اب وہ سوچتے ہوں گے کہ ہم نے یہ مینڈیٹ کیوں لیا ہے. عمر ایوب کل اے بی این نیوز پر بات کر رہے تھے لینا شکری کے ساتھ کہ یہ تو ٹریلر ہے, یہ تو ٹیزر ہے. پھر شیر افضل مروت کہہ رہے تھے کہ ہم نے جو استعفے اسمبلیوں سے دیے تھے اس کا خمیازہ ہم نے بھگتا ہے, اب ہم الگ نہیں ہوگے, اب ہم اسمبلی کے اندر بیٹھ کے ان کو ناکو چنے چبوائیں گے. پھر آج اس دوران شدید ہنگامہ آرائی ہوئی, اور ہنگامہ آرائی کے دوران یہ بھی ہوا کہ گیلری میں جو بیٹھے لوگ تھے وہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے الجھ پڑے, جس کے بعد سپیکر نے گیلری میں بیٹھے تمام لوگوں کو باہر نکال دیا. جمشید دستی کے ساتھ ان کی تلخ کلامی ہوئی, اور آج تو باقاعدہ جوتے بھی لہرائے گئے. عمر ایوب نے کہا کہ یہ فارم 47 والے سٹرینجرز ہیں, یہ تو ہاؤس میں اجنبی ہیں, ان کے پاس تو عوام کا مینڈیٹ ہی نہیں ہے. اور پھر انہوں نے سپیکر ڈائس کا گھیراؤ کیا. دلچسپ بات اس وقت بنی جب علیم خان کے لیے بیلٹ پیپر کا اجرا ہوا, ان کا نام پکارا گیا تو تحریک انصاف والوں نے ایوان میں لوٹا لوٹا کے نعرے لگائے. پھر عطا تارڑ ڈنٹونک بندر جو ہے وہ آیا تو اس وقت بھی ووٹ چور کے نعرے لگائے گئے. اس کا مطلب ہے کہ ووٹ چوری اور مینڈیٹ چوری والا معاملہ تھمتا دکھائی نہیں دے رہا, اور تحریک انصاف ان کا احتساب جاری رکھے گی. پھر جب نواز شریف آئے تو نون لیگ والوں نے پورا حفاظتی حصار بنا کے ان کو ووٹ ڈلوایا, لیکن اس کے باوجود ایوان کے اندر چور چور کے نعرے نواز شریف کی آمد پر لگتے رہے. تو پاکستان تحریک انصاف کسی طور پر بھی ڈیفینسو موڈ میں جاتی دکھائی نہیں دے رہی, اور وہ بھرپور طریقے سے ایوان میں اپنی پریزنس شو کر رہے ہیں. اب مسلم لیگ کے پاس سب کچھ ہے, پیپلز پارٹی ان کے ساتھ ہے, پیپلز پارٹی لڑائی نہیں لڑے گی, وہ نعرے نہیں لگائے گی. پھر ایم کیو ایم والے ہیں, انہیں یہ تانے دیے گئے کہ آپ کا مینڈیٹ 100% جعلی ہے, تو اس پر انہوں نے نون لیگ کو کہا کہ اگر ہمارا 100% جعلی ہے تو آپ کا بھی تو 200% جعلی ہے. کل آپ کو بظاہر لگ رہا تھا کہ ایم کیو ایم مسلم لیگ نون کے ساتھ نہیں بیٹھے گی. میں نے اس دن ہی بتایا تھا کہ ایم کیو ایم کی چابی جن فیصلہ سازوں کے پاس ہے, وہ جب بھی یہ چابی دبائیں گے ایم کیو ایم جو ہے وہ فوراً پھدک کے ان کے ساتھ بیٹھ جائے گی. ایم کیو ایم کی اتنی حیثیت نہیں ہے کہ وہ سٹینڈ لے سکے. ان کو پتہ ہے کہ ان کو سیٹیں کہاں سے دی گئی ہیں, کس نے دلوائی ہیں, وہاں سے فون آنا ہے اور ایم کیو ایم لائن حاضر ہو جائے گی, اور وہی کچھ ہوا. اب مسلم لیگ نون اور ایم کیو ایم کے درمیان 3 نکاتی معاہدہ طے پا گیا ہے. معاہدہ یہ ہے کہ ایم کیو ایم مسلم لیگ نون کے ساتھ حکومتی بینچز پر بیٹھے گی. بتایا گیا ہے کہ 3 نکاتی معاہدے پر قائدین نے دستخط کر دیے ہیں. اس میں بلدیاتی نظام کی بات کی گئی ہے, کراچی کے مسائل پر بات ہوئی ہے, اور آئینی ترامیم ان دونوں جماعتوں کی ترجیح ہے. اب مسلم لیگ نون کو وزیر اعظم اور سپیکر کے انتخاب میں انہوں نے ووٹ بھی دیا ہے. پھر فضل الرحمان نے سپیکر قومی اسمبلی کے حوالے سے بائیکاٹ کیا اور مسلم لیگ نون کو ووٹ نہیں دیا. میرے خیال سے مولانا فضل الرحمان کو یہ چاہیے تھا کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دیتے, اور اپوزیشن کا نمبر جتنا اوپر جاتا اتنی اپوزیشن زیادہ ہوتی, یہ گورنمنٹ اتنی ہی دباؤ میں آئے گی. یہ آلریڈی دباؤ کے اندر ہیں, یہ میچ میں اترنے سے پہلے ہی دباؤ کا شکار ہیں. جب آپ گراؤنڈ میں ہار جائیں, بے شک سکور بورڈ پر آپ کی جیت لکھ دی جائے, پھر بھی آپ کے چہرے بتا دیتے ہیں کہ آپ ہارے ہوئے لوگ ہیں. فارم 47 اور فارم 45 کا مسئلہ تھا, جو فارم 45 کے مطابق جیتے ہیں وہ ایوان سے باہر بھی کھلی اور تگڑی گفتگو کر رہے ہیں, جبکہ فارم 47 والے ایوان کے اندر بھی خوفزدہ دکھائی دے رہے ہیں. ان کی پریشانی ابھی مزید بڑھتی دکھائی دے رہی ہے, کیونکہ رات کو انہوں نے پیٹرول کی قیمت 4 روپے 13 پیسے بڑھائی ہے. ظاہر ہے اب آپ کہیں گے کہ نگران حکومت نے یہ سب کیا. آپ کو یاد ہوگا آخری اضافہ بھی نواز شریف اور ان کی مرضی کے ساتھ ہوا تھا, ان کو آن بورڈ لے کے ہوا تھا, اور آج بھی یہی سچویشن ہے. ابھی یہ حکومت کے اندر آئے نہیں ہیں, اور ان کو کہا جا رہا ہے کہ آئی ایم ایف پروگرام کے نئے معاہدے میں جائیں. جتنی جلدی یہ معاہدہ ہوگا آپ استحکام میں آ جائیں گے. اب نگران وزیر خزانہ شمشاد اختر فرما رہی ہیں کہ آپ آئی ایم ایف کے ساتھ طویل المدتی معاہدہ جلد از جلد کریں تاکہ آپ اصلاحات کر سکیں اور مارکیٹ میں اعتماد کی بحالی ہو سکے. دوسری سماہی میں جی ڈی پی کی شرح 3% تک رہنے کا امکان ہے, جو پہلی سماہی میں 2.1% ہے. دیکھیں جب عمران خان موجود تھے تو یہی معیشت 6% سے گرو کر رہی تھی, لیکن ان کو فیصلہ سازوں کو یہ معیشت نہیں چاہیے تھی, ان کو وہ پسند نہیں آئی. لیکن چلیں
اب آپ 3% کے ساتھ ہی چل کر دیکھ لیجئے، لیکن اب آپ کو کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا۔ اگر آپ نہیں کریں گے تو یہ معاملہ آئندہ دنوں میں آپ کے گلے ضرور پڑے گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔